मालिक बनाया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, अना हामिलु लिवाइल हम्दी यौमल क़ियामा, बरोज़े महशर में लिवाउल हम्द थामे खड़ा रहूंगा, यानी कि अल्लाह की तारीफ का झंडा बरोज़े महशर मेरे हाथ में होगा। अल्लाह की तारीफ का झंडा होगा। इसीलिए अगर आपको कोई झंडे वाले बोले तो बुरा नहीं मानना। दुनिया में झंडा हमारे हाथ में है, क़यामत में झंडा आमिना के लाल के हाथ में है। मेरे भाई, वो चाय वाले भाई, जरा चाय थोड़ी देर से पिलाएंगे ना प्लीज, चाय बाद में, हाँ थोड़ी देर से बेटा। और अपने भाया भी ऐसी है, क्या तो भी हम दिला रहे भिला पहले ला दल्ला। हाँ, अपने को खाने पीने के मामले में नो कॉम्प्रोमाइज। जलसा चल रहा तो भी दे, नमाज में भी दिए तो पी लेते बास पट्टे, इतने है अपने खतरनाक पट्टे। माश क्या तो अरे इतना मौलाना आए, उतनी दूर से आए, एक जलसा चल रहा, जरा सुनेंगे, कभी नहीं सो आज बैठे, ऐसा नहीं है पट्टों को। फिर वो कितनी भी पिए तो कुछ भी होने वाला नहीं हो, मगर होना हो टॉनिक। एक जना भी नहीं रोका, नको मियाँ जोर ला पट्टे ला। बस अब आखिरी बात सुन लो, सुभान अल्लाह। अगर कोई आपको झंडे वाला बोला तो बुरा फख्र करना, अल्हम्दुलिल्लाह मैं झंडे वाला हूँ। दुनिया में झंडे मेरे हाथ में है, क़यामत में झंडा आमिना के लाल के हाथ में होगा। सुभान अल्लाह, सरकार के हाथ में होगा। हुजूर खुद फरमाते हैं, अना हामिलु लिवाइल हम्दी यौमल क़ियामा, बरोज़े महशर अल्लाह की तारीफ वाला झंडा मेरे हाथ में होगा। अच्छा, हमारे झंडे 2 फीट के है, वो 3 फीट के, 4 फीट के हमारे झंडे। नबी के हाथ में जो बरोज़े महशर झंडा होगा वो कितना होगा मालूम? जमीन पे रखा जाएगा तो आसमान को छू रहा होगा, इतना लंबा होगा। अब कलवा कुर्ती वाला सोच रहा होगा इतनी लंबी लकड़ी आई कहां से? वो झंडा लकड़ी का नहीं होगा, वो झंडा नूर का होगा। सुभान अल्लाह, नूर वाली छड़ी होंगी, वो नूरानी झंडा होगा, नूरानी छड़ी होंगी। जमीन पे रखा जाए तो आसमान को छू रहा होगा, इतना लंबा। और फिर चौड़ा कितना होगा? चौड़ा कितना होगा? कितना चौड़ा होगा? नूर का पर्दा होगा उस पर, नूर का कपड़ा कितना चौड़ा होगा। फिर खुद रसूल अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, इस कोने से तेज रफ्तार घोड़ा दौड़ना शुरू करे, उस कोने को जाने के लिए 1000 साल का वक्त लग जाएगा। इतना चौड़ा, इतना चौड़ा, इतना चौड़ा होगा वो झंडा, इतना चौड़ा होगा वो झंडा। अल्लाहु अकबर। और खुदा की कसम, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, तहतहु आदम वदूना, हजरत आदम और उनकी सारी औलाद को इस झंडे के नीचे जगह दी जाएगी। और जिसको इस झंडे के नीचे जगह मिल जाए उसको जन्नत में जगह मिल जाएगी। ऊंचे में ऊंचा, ऊंचे में ऊंचा, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अल्लाह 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 अल्लाह। जरा गौर करो दोस्तों, मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसको इस झंडे के नीचे जगह मिल जाए उसको जन्नत में जगह मिल जाएगी। हजरत आदम, उनकी सारी औलाद को उसके नीचे जगह दी जाएगी। अल्लाह अकबर। पैगंबर आएंगे उस झंडे के नीचे, पैगंबरों को इज्जत मिलेगी उस झंडे के नीचे। और मेरे नबी कहते हैं वो झंडा मेरे हाथ में होगा। सुभान अल्लाह। फिर आका आगे इरशाद फरमाते हैं, सुनो मेरे नबी की शान, कैसे नबी की उम्मत में पैदा हो गए अपन। सुभान अल्लाह। हजरत मूसा कहते हैं, काश मैं पैगंबर बनने के बजाय उनका उम्मती बन के पैदा होता तो ज्यादा बेहतर होता। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैं पैगंबर बनने के बजाय मोहम्मद जिस घोड़े पर बैठे मैं उस घोड़े के पैर की नाल बन के पैदा होता तो मेरे लिए ज्यादा बेहतर होता।
اللہ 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 اللہ. ویسے نبی کی امت میں بغیر خواہش کرے کے، بغیر تمنا کرے کے، بغیر آرزو کرے کے اللہ بھیج دیا. اللہ چاہتا تو آدم علیہ السلام کی امت میں بھی پیدا کر سکتا تھا، ہم کو ابراہیم علیہ السلام کی امت میں بھی پیدا کر سکتا تھا، عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں بھی پیدا کر سکتا تھا. مگر اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے، کسی اور کی امت میں نہیں، اپنے محبوب کی امت میں پیدا فرمایا ہے. اب اتنا بے مثل و مثال نبی مل گیا تو پھر سلام پڑھنا نہیں پڑھنا، زور سے بولو، فاتحہ دینا نہیں دینا، جلوس نکالنا نہیں نکالنا، یا رسول اللہ کا نعرہ لگانا نہیں لگانا. بغیر مانگے مل گیا. اور یہ کچھ بھی آنے والا نہیں ہے. خبر میں گئے بعد اللہ یہ نہیں پوچھیں گا کاراں کتے تھے، بنگلے کتے بنایا تھا، کتے ایکڑ زمین تھی، کلوا کرتی میں کیا کیا کرتا تھا، تو شادیاں کتے کرا تھا. خبر میں جائیں گے تو 3 سوال ہوں گے. سب سے پہلے تینوں سوالوں میں سب سے مرکزی سوال جس کا جواب دینا لازم ہے، جس کے بغیر کوئی جنتی نہیں ہو سکتا، وہ سوال خدا کی قسم نہ باپ کے تعلق سے ہوں گا، نہ دادا کے تعلق سے ہوں گا، بلکہ وہ سوال آمنہ کے لال کے تعلق سے ہوں گا، سرکار کے تعلق سے ہوں گا. حضور فرماتے ہیں انا حامل لواء الحمد یوم القیامہ، بروز محشر اللہ کی تعریف والا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. اب سنو جھنڈے کی چاند کیا ہے. جھنڈے پہ 3 لکیریں ہوں گی. کتنے؟ 3. پہلی لکیر پہ لکھا ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسری لکیر پہ لکھا ہوا ہوگا الحمدللہ رب العالمین. تیسری لکیر میں لکھا ہوا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. 1,24,000 پیغمبر ہوں گے، کسی اور پیغمبر کا کلمہ نہیں، اس جھنڈے پر آمنہ کے لال کا کلمہ لکھا ہوا ہوگا. اور حضور ارشاد فرماتے ہیں یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے شروع میں ادھر، آخر میں ادھر 70 صفیں بندی ہوں گی. ادھر 70 صف، ادھر 70 صف، 70 صف. ایک صف میں 5 لاکھ فرشتے ہوں گے. ایسی 70 صفیں بندی ہوں گی. پھر دوسرا بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین کے شروع میں 70 صف، آخر میں 70 صف. کلمے کے شروع میں 70 صف، آخر میں 70 صف. ہر صف میں 5 لاکھ فرشتے ہوں گے، اور ہر فرشتے کی زبان پر کچھ اور نہیں. آقا فرماتے ہیں میری تعریفوں کا جھنڈا چڑھا ہوا ہوگا، میری تعریفوں کا ترانہ ان کی زبانوں پر جاری ہوگا. اس لیے میرے بھائیوں، سرکار سے محبت کرو، سرکار کے غلام بنو، سرکار کو چاہو. جہاں محبت ہوتی ہے وہاں عقیدت پیدا ہوتی ہے. بزرگوں سے عقیدت پیدا کرو، گستاخیاں مت کرو، بے ادبیاں مت کرو، نبی اور آل نبی کے ساتھ غداری مت کرو، حضور کے علم غیب کا انکار مت کرو، حضور کو اپنی طرح مت سمجھو، حضور کی میلاد پر جھگڑا مت کرو، ان جلسوں پر بحث مت کرو. کیوں؟ کان کھول کر سن لو. صحابی کا بیٹا، صحابی کا پوترا، ام المومنین کا بھتیجا، رسول اللہ کا سسرالی رشتہ دار کون ہے؟ وہ یزید. کون ہے بولو؟ ذرا زور سے بولو. یزید صحابی کا بیٹا، یزید صحابی کا پوترا، یزید ام المومنین کا بھتیجا، یزید رسول اللہ کا سسرالی رشتہ دار. اتنی ساری فضیلتوں کے باوجود بھی یزید جنتی، ذرا زور سے بولو، نہیں ہو سکا، جنتی نہیں ہوا. کافر ہو گیا، مردود ہو گیا، ملعون ہو گیا، گمراہ ہو گیا، بد عقیدہ ہو گیا، بد مذہب ہو گیا. ارے تم تو کلوہ کرتی کی مسجد میں نماز پڑھ رہے ہو. یزید مکہ مدینے پہ حکومت کرتا تھا. حکومت 1 سال 2 سال نہیں، 3 سال مکہ اور مدینہ پہ حکومت کرا یزید. اس کے باوجود بھی جہنمی ہو گیا، اس کے باوجود بھی کفر کی موت مرا، بد عقیدہ ہو گیا، بد مذہب ہوا. آپ پوچھو کیوں؟ خدا کی قسم صرف گستاخیوں کی وجہ سے، بد عقیدگی کی وجہ سے.
بے دینی بد مذہبی کی وجہ سے. ارے بزرگوں کی گستاخی کر کے، اہل بیت کی گستاخی کر کے، رسول اللہ کی گستاخی کر کے صحابی کا بیٹا جنتی نہیں ہو سکا. انہیں 14ویں صدی میں پیدا ہو کے نبی کے علم غیب کا انکار کر کے، نبی کو اپنی طرح سمجھ کے، نبی کو اپنے جیسا سمجھ کے، نبی کی شان و عظمت کو گھٹا کے، نبی کی محفل نعت پر اعتراض، نبی کے جلسوں پر اعتراض کر کے انہیں جنتی ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا. میرے بھائیوں، خدارا عقیدتوں کو مضبوط کرو. اللہ کا واسطہ اللہ اس کے رسول کو پیار کرو میرے بھائی، چاہو، دیوانے بنو ان کے، محبت کرو. بس اب آخری بات سن لو.